السلام علیکم، ہیلو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایس کے زیڈ فیشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈز، آج میں آپ کے لیے بہت ہی اچھی سی ایک بہت ہی امیزنگ ریمیڈی لے کر آئی ہوں، اور میں امید کروں گی آپ کو یہ ریمیڈی بہت ہی اچھی لگے گی، کیونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ریمیڈی ہے، اس کو آپ مس نہیں کریے گا، لازم یوز کیجیے گا اس ریمیڈی کو۔ تو فرینڈز، اس سے پہلے کہ میں اپنی ریمیڈی کو سٹارٹ کروں تو میری وہی چھوٹی سی ریکویسٹ کہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے، اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ کر کے مجھے بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ تو فرینڈ، یہ دیکھیے، اس ریمیڈی میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں آپ کو دکھانے جا رہی ہوں وہ جو ہے وہی مین انگریڈینٹ ہے، اور آپ اس کو چھوٹی سی ریمیڈی سمجھ کے بالکل بھی اگنور مت کیجیے گا، کیونکہ یہ بہت ہی افیکٹیو ریمیڈی ہے، آپ کے فیس کو بہت ہی اس کے اچھے اثرات ملیں گے۔ تو آپ یوز کر کے حیران رہ جائیں گے کہ اتنے اچھے اس کے آپ کو افیکٹس ملیں گے، یہ دیکھیے گا آپ۔ تو فرینڈ، اس ریمیڈی میں یہ دیکھیے جو میں چیز یوز کر رہی ہوں وہ ہے بادام کی کھلی، مطلب کہ بادام کے چھلکوں کا پاؤڈر میں اس میں یوز کرنے والی ہوں۔ تو فرینڈز، یہ جو ہے وہ آپ آن لائن بھی مطلب پرچیز کر سکتے ہیں، آن لائن مطلب آپ کے پاس کوئی ڈراز کا یا پھر ڈراز ایپ یا پھر کوئی اور دوسری ایپ آن لائن جو ہوتی ہیں وہ ہیں، تو ان سے آپ ان کو بھی کہہ کے اس کو منگوا سکتے ہیں، اور اگر نہیں تو پھر آپ لوگ پنسار اسٹور سے، پنسار کی مطلب دکان سے ایزیلی یہ لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ بہت ہی آسانی سے مل جاتی ہے، مطلب یا پھر کولو جہاں سے ہم تیل لیتے ہیں، بادام روغن یا مطلب بادام کا تیل جو دیتے ہیں وہاں سے ایزیلی مل جاتا ہے۔ یہ دیکھیے فرینڈز، ہم نے ایک چمچ یہ ڈالنا ہے، اور اس میں ہم رو ملک ڈالیں گے، مطلب کہ کچا دودھ ہم نے اس میں ڈالنا ہے۔ تو دودھ ہم اتنا ڈالیں گے کہ اس میں ہمارا رنیسا پیسٹ بن جائے، مطلب تھک پیسٹ نہ ہو اور زیادہ گاڑھا بھی نہ ہو اور زیادہ پتلا بھی نہ ہو، تو بالکل مطلب مناسب سا لکوڈ فارم میں ہو، اتنا بھی لکوڈ فارم میں نہ ہو، مطلب تھک سا بھی ذرا ہو۔ تو میں یہ آپ کو بنا کے اس کی کنسسٹنسی دکھا دوں گی، تو اگر یہ میرا زیادہ پتلا ہوگا تو پھر میں اس میں تھوڑا سا اور پاؤڈر بادام کا مطلب چھلکوں کا پاؤڈر ڈالوں گی اور ایڈ کر لوں گی۔ تو بعد میں یہ فرینڈز، میں نے برش کی مدد سے اپنے ہاتھ پہ لگانا ہے، مطلب فیس کے لیے، جہاں پہ بھی آپ اسکن کے کسی بھی حصے پہ لگانا چاہ رہے ہیں تو آپ مطلب اس برش کی مدد سے آپ اپلائی کر لیں گے اس کو اچھی طرح سے۔ یہ اب میں اپنے ہاتھ کے اوپر اپلائی کر کے آپ کو دکھا رہی ہوں۔ تو فرینڈز، آپ نے مطلب اس کی دو تین لیئرز لگانی ہیں اس کی، تو اس کو اچھی طرح سے ڈرائی نہیں کرنا، مطلب کہ 10 منٹ تک کے لیے آپ نے صرف اس کو لگا رہنے دینا ہے۔ تو 10 منٹ کے بعد آپ نے پھر دیکھنا کہ اس کا مطلب کیا، اتنی دیر میں ڈرائی ویسے ہو جائے گا لیکن فل ڈرائی نہیں ہوگا، لیکن ڈرائی ہو جائے گا 10 منٹ میں پنکھے کے نیچے۔ تو یہ اچھی طرح سے ہم نے اپلائی کر کے، تو پھر اس کو ڈرائی ہونے کے لیے 10 منٹ کا ٹائم دیکھ کے تو ہم نے چھوڑ دینا ہے۔ تو پھر بعد میں جو کرنا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ یہ دیکھیے، اچھی طرح اس طرح میں لگاؤں گی۔ تو فرینڈ، اس کو میں نے خود ہی گھر میں گرائنڈ کیا تھا، اس لیے یہ ایسا ہے، اگر آپ لیں گے وہ اس کی ڈبی ملتی ہے ایک گرائنڈ ہوئی، مطلب بادام کی کھلی آپ کو اس کے اوپر لکھا بھی ہوتا ہے، اگر آپ وہ لیں گے تو پھر وہ پاؤڈر کی مطلب شکل میں آپ کو ملے گی۔ تو یہ تو چھلکے چھلکے مطلب بیچ میں ہیں نا، موٹے موٹے تھوڑے سے الگ، میں نے گرائنڈ اچھی طرح کیا تھا لیکن پھر بھی یہ پاؤڈر کی فارم میں نہیں آیا، لیکن وہ پاؤڈری فارم میں ہوتا ہے۔ تو یہ اس طرح سے ہے، تو یہ دیکھیے میں نے اس کو اچھی طرح سے اپلائی کر لیا ہے۔ تو اگر آپ نے مطلب آپ کو ایسے نہیں ٹھیک لگ رہا لگا ہوا تو آپ اس کو گرائنڈ کر کے تو پھر چھان لیں، مجھے تو ویسے ایسے ہی ٹھیک لگ رہا ہے، کیونکہ اس کو میں جب اوپر ہاتھ کے اوپر ملوں گی یا منہ کے اوپر، یہ دیکھیں یہ اب 10 منٹ کے بعد اس کی اس طرح سے کچھ نظر آ رہا ہے، تو پھر اب میں اس کے اوپر جو ہے جو سا میرے پاس پڑا ہوا ہے نا باقی وہ والا میں اس کے اوپر لگا کے، تو پھر میں اس کو اچھی طرح 5 منٹ تک اس کو اپنے ہاتھ کے اوپر اپلائی کر کے، جیسے اسکرب کرتے ہیں یا کلینزنگ وغیرہ کرتے ہیں اس طرح سے میں اس کو کروں گی 5 منٹ تک۔ اگر آپ کے پاس یہ نہیں بچا ہوا فیس کے اوپر اور ہاتھوں کے اوپر اپلائی آپ نے کر لیا ہوا، آپ کے پاس نہیں بچا ہوا، تو پھر آپ جو ہے وہ خالی دودھ یا پھر پانی لے کے بھی اس کو اچھی طرح سے اس طرح سے اس کی کلینزر مطلب اس کا بنا کے، تو اس کو مطلب ایسے آپ نے مساج کرنا ہے اس کا 5 منٹ تک، 10 منٹ تک آپ نے لگا رہنے دینا اور 5 منٹ تک آپ نے مساج کرنا ہے۔ تو فرینڈ، اس کو آپ مطلب بالکل چھوٹی سی یا ایم ایزی لے کے، تو اس کو ویڈیو کو آپ چھوڑ نہ دیجیے گا، آپ اس کو یوز کر کے دیکھیے گا، آپ کو اس کا بہت اچھا رزلٹ ملے گا، کیونکہ یہ میں نے خود ہی بھی یوز کرنا سٹارٹ کیا ہے تو مجھے بہت اچھے افیکٹس اس کے مل رہے ہیں۔ تو یہ دیکھیے، اچھی طرح سے میں اس کا مساج کروں گی پورے 5 منٹ تک دیکھ کے ٹائم، 5 منٹ مساج کرنے کے بعد اس کو میں نارمل واٹر سے واش کر لوں گی،
اور پھر بعد میں آپ کو واش کر کے پھر دکھاؤں گی اپنا ہاتھ. یہ دیکھیں اب میں واش کر لیا, آپ ڈفرینس خود ہی دیکھ سکتے ہیں. ابھی گیلا ہے کوئی, اس میں میں نے ایڈٹ وغیرہ نہیں کیا اپنے ہاتھ پہ, تو یہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں لائیو. یہ دیکھیے کہ میں نے اپنے جس ہاتھ کے اوپر لگایا تھا وہ, جس پہ نہیں لگایا وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں. تو اس طریقے سے فرینڈز آپ یوز کیجیے گا اور مجھے کمنٹ بتائیے گا آپ کو اس کا رزلٹ کیسا ملا. تو اوکے فرینڈز, نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.